जवाहर लाल नेहरू और लाल बहादुर शास्त्री का दौर भारत के लिए जमहूरी इदारों की मजबूती और तरक्की के हिसाब से बेहतरीन दौर रहे। मगर लाल बहादुर शास्त्री के बाद आगाज हुआ भारत में एक नए जमहूरी दौर का। ये वो दौर था कि जब भारत में हर तरफ सिर्फ कांग्रेस की हुकूमत थी। लाल बहादुर शास्त्री के बाद भारत में पहली मर्तबा किसी खातून सियासतदान को भारत का वज़ीर आज़म चुना गया। ये खातून कोई आम औरत नहीं बल्कि पंडित जवाहर लाल नेहरू की बेटी इंदिरा गांधी थी। इंदिरा गांधी 17 नवंबर 1917 को इलाहाबाद में पैदा हुई। इंदिरा गांधी ने पहले स्विट्जरलैंड में तालीम हासिल की, उसके बाद मजीद तालीम के लिए भारत वापस आ गई। इन्होंने 11 बरस की उम्र में ही सियासत में हिस्सा लेना शुरू कर दिया। इंग्लैंड में क़याम के दौरान और बाद अज़ां हिंदुस्तान वापस आकर तलबा तहरीकों में सरगर्म हिस्सा लेती रही। इंदिरा गांधी को तहरीक आज़ादी में हिस्सा लेने की पादाश में 13 माह के लिए जेल भेज दिया गया। इन्होंने 1942 में एक पारसी नौजवान फिरोज गांधी से शादी की। इसी ज़माने में भारत छोड़ो तहरीक जोर पकड़ रही थी, जिसमें हिस्सा लेने पर वो और इनके खावन कैद हो गए। 1947 में ऑल इंडिया कांग्रेस वर्किंग कमेटी की रुकन मुंतखब हुई। बाद में ये कांग्रेस के शोबा ख़वातीन की सदर, मरकज़ी इंतखाबी कमेटी और मरकज़ पार्लिमानी बोर्ड की मेंबर भी बन गई। इंदिरा गांधी को फरवरी 1959 में इंडियन नेशनल कांग्रेस का सदर चुन लिया गया, जिसके बाद वो जवाहर लाल नेहरू के सेक्रेटरी के तौर पर काम करती रही। 1964 से 1966 के दरमियान इंडिया के दूसरे वज़ीर आज़म लाल बहादुर शास्त्री के दौर में इंदिरा गांधी ने वज़ीर इत्तलात व नशरियात की खिदमत सर अंजाम दी। 1966 में लाल बहादुर शास्त्री के इंतकाल के बाद इंदिरा गांधी को भारत की पहली खातून वज़ीर आज़म के तौर पर मुंतखब किया गया। इंदिरा गांधी ने जब हुकूमत संभाली तो अपोजिशन की जानिब से उन पर यह इल्ज़ाम लगाया गया कि वो एक कठपुतली वज़ीर आज़म है और कांग्रेस के बाकी रहनुमा इनको अपनी मर्जी से चलाने की कोशिश कर रहे हैं। इसीलिए इंदिरा गांधी को गूंगी गुड़िया का खिताब देकर उन पर शदीद तनकीद की गई। बतौर पार्टी सरबराह और वज़ीर आज़म भारत, इंदिरा गांधी के लिए पहला इंतखाबी इम्तिहान 1967 के आम इंतखाबात थे। अशियाए खुर्दनोश की बढ़ती हुई कीमतें, बेरोजगारी, माशी बहरान और खुराक के बहरान की वजह से अवाम कांग्रेस की पॉलिसियों से बेहद नाराज थी, जिसकी वजह से कांग्रेस ने ये इंतखाबात बहुत ही कम अक्सरियत से जीते। इंदिरा गांधी राय बरेली के हलके से खुद भी कौमी असेंबली की रुकन मुंतखब हुई। पहली बार ऐसा हुआ कि कांग्रेस पार्टी ने भारत की बहुत सी रियासतों में अपनी अक्सरियत खो दी थी। 1967 के इंतखाबात के बाद इंदिरा गांधी ने सोशलिस्ट पॉलिसियों की तरफ बढ़ना शुरू किया। 1969 में वो कई मसाइल पर कांग्रेस पार्टी के सीनियर लीडरान से अलग हो गई। इनमें से सबसे अहम हिंदुस्तान के सदर के खाली ओहदे के लिए कांग्रेस पार्टी के सरकारी उम्मीदवार नीलम संजयवा रेड्डी की बजाय आज़ाद उम्मीदवार वीवी गरी की हमायत करने का फैसला था। इसके बाद इंदिरा गांधी ने वज़ीर ख़जाना मोरारजी देसाई से मशवरा किए बगैर बैंकों को नेशनलाइज करने का ऐलान कर दिया। इन इक़दामात के नतीजे में कांग्रेस पार्टी के सदर ने इंदिरा गांधी को पार्टी से बेदखल कर दिया। इस बात का बदला लेने के लिए इंदिरा गांधी ने कांग्रेस पार्टी में अपना ग्रुप बना लिया, जिसको कांग्रेस आर कहा जाता था। मगर सिर्फ 65 रुकने असेंबली इंदिरा गांधी के साथ आए और इंदिरा गांधी का ग्रुप असेंबली में अपनी अक्सरियत खो बैठा। मगर बाकी छोटी इलाकाई जमातों की हिमायत से इंदिरा गांधी ने अपना इक़्तिदार कायम रखा। 1971 में अपोजिशन जमातों की तरफ से इंदिरा हटाओ का नारा लगाया गया कि इंदिरा गांधी को अब इक़्तिदार से हटाया जाए, जिसके जवाब में इंदिरा गांधी ने गरीबी हटाओ का नारा लगाया कि मुल्क से गरीबी को ख़त्म किया जाए और मुल्क में ऐसे कई मंसूबे शुरू किए जिसकी वजह से दही इलाकों में फैली गुर्बत को काबू में लाया जा सके। मगर इंदिरा गांधी की सबसे बड़ी फतह दिसंबर 1971 में बांग्लादेश में पाकिस्तान और भारत की जंग के दरमियान भारत की फतह की सूरत में सामने आई, जिसके बाद पूरे भारत में इंदिरा गांधी को हर जगह भरपूर हिमायत मिली और अपोजिशन भी उनकी तारीफ किए बगैर ना रह सकी, जिसका नतीजा ये निकला कि मार्च 1972 में होने वाले रियासती इंतखाबात में कांग्रेस आर ग्रुप भारी अक्सरियत से जीत गया। इंदिरा गांधी ने अपने दूसरे दौरे हुकूमत यानी 1971 से 1975 तक पार्टी के तमाम बड़े ओहदे उन लोगों को दिए जो पार्टी से नहीं सिर्फ इंदिरा गांधी से वफादार थे, और इसी तरह का हिसाब मुल्की इदारों के साथ किया गया जिनमें तमाम ओहदे उन लोगों को दिए गए जो मुल्क के आइन नहीं बल्कि इंदिरा गांधी के वफादार थे,
جس کی وجہ سے بھارت کے قومی اداروں کو شدید نقصان پہنچا۔ اس تمام صورتحال کو دیکھتے ہوئے بہار اور گجرات میں اندرا گاندھی کے خلاف تحریکیں شروع ہو گئی۔ 12 جون 1975 کو الہ آباد ہائی کورٹ نے اندرا گاندھی کی حکومت کو اس الزام میں برطرف کر دیا کہ انہوں نے 1971 کے عام انتخابات میں دھاندلی کی ہے۔ اس فیصلے کے بعد بھارت میں اندرا گاندھی کی حکومت کے خلاف اپوزیشن جماعتوں کی طرف سے احتجاجی تحریکیں شروع ہوئی اور ان کو اقتدار چھوڑنے پر مجبور کیا جانے لگا، مگر اندرا گاندھی نے عدالتی فیصلے کے احترام کی بجائے ملک میں ایمرجنسی کے نفاذ کو زیادہ بہتر راستہ سمجھا۔ ساتھ ہی اندرا گاندھی کے حکم پر ملک کے تمام بڑے اپوزیشن رہنماؤں کو گرفتار کر لیا گیا اور کابینہ نے صدر فخر الدین علی احمد کو یہ سمری بھیجی کہ ملک میں ایمرجنسی کا نفاذ کر دیا جائے، جس کے بعد ملک میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی۔ اندرا گاندھی کے اس اقدام کو بھارت کی جمہوریت کے لیے بلا شبہ ایک سیاہ دن قرار دیا گیا۔ اس کے بعد ملک میں ہونے والے عام انتخابات ملتوی کر دیے گئے اور ریاستوں پر گورنرز کے ذریعے حکومت کی گئی۔ اسی ایمرجنسی کے دوران اندرا گاندھی کے بیٹے سنجے گاندھی نے اپنے سیاسی کیریئر کا آغاز کیا۔ ان کے پاس کوئی حکومتی عہدہ نہیں تھا، پھر بھی وہ اداروں کو اپنی مرضی سے چلا رہے تھے، اور یہاں سے بھارت میں آغاز ہوا موروثی سیاست کا۔ بالآخر 1977 میں اندرا گاندھی نے انتخابات کا اعلان کیا اور ایمرجنسی کو ختم کیا۔ ان کو مکمل یقین تھا کہ عوام میں ان کی اتنی حمایت ہے کہ وہ یہ انتخابات آرام سے جیتیں گی، مگر جنتا اتحاد نے ان کی یہ خواہش ناکام بنا دی اور اندرا گاندھی کی جماعت کو بری طرح شکست ہوئی اور ان کو جا کر اپوزیشن میں بیٹھنا پڑا۔ حکومت سے نکلنے کے بعد اندرا گاندھی نے دوبارہ بھرپور سیاسی مہم کا آغاز کیا اور 1980 میں ہونے والے عام انتخابات میں وہ دوبارہ حکومت میں آ گئی، مگر اندرا گاندھی کا تیسرا حکومتی دور کسی الیکشن یا سیاسی مہم کے نتیجے میں نہیں بلکہ ان کی موت کے ساتھ ختم ہوا۔ 70 کی دہائی کے آخر اور 80 کی دہائی کے شروع میں سکھوں کی جانب سے شروع کی گئی علیحدگی کی تحریک خالصتان تحریک اپنے عروج پر پہنچ چکی تھی۔ اس معاملے کو بات چیت سے حل کرنے کی بجائے اندرا گاندھی کی قیادت میں کانگریسی حکومت نے، جو اب خالصتان تحریک کو آہنی ہاتھوں سے نمٹنا چاہتی تھی، پنجاب بھر میں سکھوں کو نشان عبرت بنانے کا فیصلہ کر لیا۔ ہندوستان کی وزیر اعظم اندرا گاندھی نے پنجاب میں سکھوں کے خلاف فوجی آپریشن کا حکم دیا، جسے آپریشن بلو سٹار کا نام دیا گیا، جس کا مرکز سکھوں کا مقدس مقام گولڈن ٹیمپل تھا۔ بالآخر 25 مئی 1984 کو پورے پنجاب میں گولڈن ٹیمپل سمیت اہم گردواروں پر 1 لاکھ فوجیوں کو تعینات کر دیا گیا۔ 1 جون سے ہزاروں کی تعداد میں سکھ یاتری گرو ارجن دیو کا تہوار منانے کے لیے گولڈن ٹیمپل میں جمع ہونا شروع ہو گئے، جو 3 جون کو منایا جانا تھا، اور خالصتان تحریک کے سرگرم رہنما بھنڈارن والا بھی اپنے ساتھیوں کے ہمراہ اس جگہ پر موجود تھے۔ آپریشن کے وقت پنجاب کا دیگر ریاستوں کے ساتھ مواصلاتی رابطہ مکمل طور پر کاٹ دیا گیا۔ فائرنگ شروع ہوئی تو وہاں موجود کئی ہزار سکھ یاتری بلا امتیاز فائرنگ کی زد میں آ گئے۔ ٹینکوں کے بے دریغ استعمال کی وجہ سے گولڈن ٹیمپل کی عمارت کو شدید نقصان پہنچا اور آخرکار 6 جون کو بھارتی افواج گولڈن ٹیمپل پر قبضہ کرنے میں کامیاب ہو گئی۔ 3 سے 6 جون 1984 تک پنجاب میں سکھوں کے خلاف جس انداز میں فوجی آپریشن کیا گیا اور سکھوں کے مقدس ترین مقام گولڈن ٹیمپل کے علاوہ 125 دیگر مذہبی مقامات کی جس طرح بے حرمتی کی گئی، ہزاروں معصوم اور بے گناہ سکھوں کا بے دردی سے قتل عام کیا گیا اور سکھوں کی خواتین کے ساتھ زیادتی کی گئی، اس کا ذمہ دار وہ کانگریس کی حکومت کو سمجھتے تھے۔ اس کے علاوہ اس آپریشن کے لیے ایسے وقت کا انتخاب کیا گیا تھا جب پورے ہندوستان سے بڑی تعداد میں سکھ نوجوان، بوڑھے، عورتیں اور بچے گرو ارجن دیو کی شہادت کا تہوار منانے کی غرض سے گولڈن ٹیمپل میں جمع تھے۔ یہی وجہ تھی کہ سکھوں کا جانی نقصان بہت زیادہ ہوا تھا۔ آپریشن بلو سٹار چونکہ اندرا گاندھی کے حکم پر ہوا تھا، اس لیے ان کے خلاف سکھوں میں شدید غم و غصے کی لہر دوڑ گئی، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ 31 اکتوبر 1984 کو اندرا گاندھی اپنے سکھ محافظ سیونت سنگھ اور بینت سنگھ کی گولیوں کا نشانہ بن گئی۔ بینت سنگھ کو تو موقع پر ہی گولی مار دی گئی، جبکہ ستونت سنگھ کو 6 جنوری 1999 کو اس کے ایک اور ساتھی کے ہمراہ تہاڑ جیل میں پھانسی دے دی گئی۔ اندرا گاندھی کے قتل کے بعد حکومتی اہلکاروں اور کانگریسی کارکنوں کے ہاتھ سکھوں کے ساتھ زیادتی کا ایک اور ٹھوس جواز آ گیا اور سکھوں کا قتل عام شروع ہوا۔
اور یہ فسادات آج تک بھارت میں کسی نہ کسی صورت میں دیکھنے میں آتے رہتے ہیں جہاں سکھوں کا قتل عام کیا جاتا ہے۔ ایک محتاط اندازے کے مطابق 1984 سے اب تک تقریباً 2.5 لاکھ بے گناہ و بے قصور سکھوں کو یا تو قتل کر دیا گیا یا وہ ابھی تک لاپتہ ہیں۔ اس طرح کئی مقدمات کانگریس کے قائدین، سونیا گاندھی اور مختلف رہنماؤں کے خلاف بین الاقوامی عدالتوں میں چل رہے ہیں۔ انشاءاللہ ایسی ہی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔